اب ردور میں معروف مشہور معروف پہلوان رہ چکے ہیں دوستو پہلوان سید عنایت حسین شاہ صاحب او بزرگ تشریف لا رہے ہیں کہ ماشاءاللہ اس وقت کم از کم 85-90 سال عمر ہے اسا انہاں دا شکر گزار ہیں ویلکم شاہ صاحب زندہ باد شاہ صاحب واسطے تالیاں ہو جان جڑے پہلوان پر بڑے میں نام گنے پہلوان خالص معروف راجا Bismillah. Oh,